सब्सक्राइब करें सेहत ज़िंदगी चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो मिले सबसे पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब चैनल सेहत ज़िंदगी के साथ डॉक्टर रियाज शाहिद आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम फिर कुछ आपके सवालात ले रहे हैं और उनके जवाबात दे रहे हैं। हमारी एक बहन है लाडो सैयद, उन्होंने बहुत अच्छा सवाल किया है। वो हमसे पूछना चाहती हैं कि भाई खून में जो चर्बी है, कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड, इसमें क्या फ़र्क है। देखें, जब भी हम कोई खाना खाते हैं और उसमें मुरगन ग़ज़ाएँ खाते हैं या चर्बी खाते हैं, मक्खन खाते हैं या इवन के आर्टिफिशियल हम ऑयल लेते हैं जिसमें कि मार्जरीन है, वो मक्खन नहीं होता जो है, वो तो ऑयल होता है। तो ये जितनी भी चिकनाई वाली चीज़ें हैं जो कि जानवरों से हासिल होती हैं या जानवरों के बगैर हासिल होती हैं, इनको हम चिकनाई ही कहते हैं, यानी फैट्स। अब ये जो है हम इसलिए इस्तेमाल करते हैं कि ग़ज़ा को जो है थोड़ा सा तल के या उसमें जायका पैदा करने के लिए, उसमें खुशबू पैदा करने के लिए खाते हैं ताकि वो हमें अच्छी लगे और हम खा लें। जैसे कि आपका पराठा है, सादा रोटी लोग खाते हैं, पराठे को शौक़ से खाते हैं। अब आते हैं कि ये जो खून की जो चर्बी होती है, ये हमारी बहुत सी बीमारियों का बायस है, लेकिन हमारे लिए ज़रूरी क्यों है? वजह यह है कि जो जानवरों की चर्बी है उसमें विटामिन ए, डी और ई होता है, जो कि हमारे बदन के लिए, हड्डियों के लिए, बालों के लिए, हमारे सेक्स हार्मोन के लिए बहुत ज़रूरी है। तो कुछ चर्बियाँ जो हैं, तेल जो है, वो हमें ड्राई फ्रूट से हासिल होते हैं, जैसे तमाम ड्राई फ्रूट जो हैं उनमें ऑयल है। फिर हमें फलों से जो ऑयल हासिल होते हैं उसमें बिनोला है और उसमें जो है ज़ैतून का तेल है। तो हम गाहे बगाहे इन्हें इस्तेमाल करते हैं मुख्तलिफ़ ग़ज़ाओं में, और ग़ज़ाओं की जो है शक्ल सूरत खुशनुमा बनाने के लिए, उसमें जायके के लिए। हमारे बदन में जब ये चर्बी जाती है तो इसको फिर हमारे जो पित्ते के जूस होते हैं और जो पैंक्रियास के जूस होते हैं वो इनके ऊपर अमल पजीर होते हैं, और जितनी ग़ज़ा में चर्बी की ज़रूरत होती है या फैट्स की ज़रूरत होती है वो उसको एब्ज़ॉर्ब करते हैं। क्योंकि ये तमाम फैट्स जो हैं मेरी बहन, ये हमारे जिस्म के हर टिश्यू का हिस्सा है। बल्कि अगर ये देखा जाए कि ट्रिलियंस के हिसाब से हमारे बॉडी में सेल हैं, हर सेल वॉल के अंदर जो है लाइसोसोमल लेयर है और साथ में फैट लेयर है, जो कि बहुत सी चीज़ों को हमारे सेल में जाने से रोकती है और कुछ चीज़ों के लिए जो है हमारे सेल के पोर्स होते हैं उन्हें खोल देती है, जो कि न्यूट्रिएंट्स हमें चाहिए होते हैं वो सेल में चले जाते हैं। अब बहुत सारे सेल बनाते हैं एक टिश्यू को, और बहुत सारे टिश्यू जो है हमारे एक आर्गन को या एक मसल बनाते हैं। इस तरह बहुत से टिश्यू जो है मिलियंस के हिसाब से जो है आपकी हड्डी बनाते हैं, गोश्त बनाते हैं, जल्द बनाते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं इसमें फ़ैट का एक रोल है। अब इसकी बहुत सी किस्में हैं कि हमारे बदन में जब ये हज़म होता है तो ये कोलेस्ट्रॉल की सूरत में भी हज़म होता है, ये टोटल फ़ैट की सूरत होती है जिसका को टोटल हिजम हम कहते हैं। फिर इसमें कोलेस्ट्रॉल होता है जिसे हम कहते हैं कि भाई हमारे बॉडी का जो है सीरम कोलेस्ट्रॉल है। फिर सीरम ट्राइग्लिसराइड है। फिर जो है हमारे पास एलडीएल है, वीएलडीएल है। तो ये सारी चीज़ें जो है ये खून की जो है चर्बी हैं उनकी दर्जाबंदी हो जाती है और मुख्तलिफ़ तरीके से हज़म के मराहिल से गुज़रती है। सबसे ज़रूरी चर्बी जो हमारे दिल के लिए और हमारे टिश्यूज़ के लिए बिलख़ुसूस ज़रूरी है वो है हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन। हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन जो है नाम से ज़ाहिर है कि ये अपने हुजम वज़न के हिसाब से जो है थोड़ी सी बाकी जो फैट्स हैं उनसे भारी होती है, लेकिन ये बहुत करामत है। और ये हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन्स की आपको मिसाल देता चलूँ कि ये हमें अखरोट से भी मिलती है, बादाम से भी मिलती है, अनाज से भी मिलती है, जो हाई और सबसे ज़्यादा बेहतर जो है ये होता है कि ये हमारे जो है ज़ैतून का तेल जो है उससे भी आपको मिलती है। यानी अगर हम ये चीज़ें खाते हैं तो हमारे बॉडी में जो है हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन्स बढ़ती है। दूसरी बहुत ज़रूरी चीज़ जिसको कि डॉक्टर भी नहीं करते, नर्सेज भी नहीं करती, पैरामेडिक्स भी नहीं करते, आम लोग भी नहीं करते, बड़े खुशकिस्मत होते हैं वो लोग जो कि वर्जिश करते हैं, गेम्स खेलते हैं, जॉगिंग करते हैं, स्क्वैश खेलते हैं या कहीं जाते हैं और कोई किसी किस्म की गेम खेलते हैं, स्विमिंग करते हैं, तैराकी करते हैं। तो जितनी भी हम जो है वर्जिश करते हैं उससे हमारी जो कोलेस्ट्रॉल होती है उसको फिर डिग्रेडेशन होती है, तो उसमें ज़्यादा हिस्सा जो है वो हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन में बदल जाता है। अब ट्राइग्लिसराइड बड़ी फाइन फैट है और ये जो है हमारी खून की रगों में जो है अगर हम काहली करते हैं, सुस्ती करते हैं, ज़्यादा चिकना खाते हैं, ज़्यादा ठंडा पानी पीते हैं, गैर मुतहरिक रहते हैं, वर्जिश करते नहीं हैं, तो हम जितनी भी चिकनाई जो है मुख्तलिफ घी की सूरत में
یا تیل کی صورت میں غذا کے لیے استعمال کرتے ہیں، یہ ہماری خون کی نالیوں میں آہستہ آہستہ جمع ہونا شروع ہو جاتی ہے اور ہماری خون کی نالیاں جو ہوتی ہیں وہ تنگ ہونا شروع ہو جاتی ہیں، جس پروسیس کو ہم کہتے ہیں ایتھیروسکلیروسس۔ تو ایتھیروسکلیروسس تو آج کل جو بچے موٹے ہیں، ورزش نہیں کرتے ہیں، چپس کھاتے ہیں، درمیان میں ٹن والی فوڈز کھاتے ہیں، پیکٹس والی فوڈ کھاتے ہیں، شوارمز زیادہ کھاتے ہیں، گھی کی باربیکیو کی بنی ہوئی چیزیں جو ہیں، تلی ہوئی چیزیں جو ہیں مختلف کھاتے ہیں، اوور ایٹنگ کرتے ہیں، زیادہ میٹھا کھاتے ہیں، زیادہ نمک کھاتے ہیں، تو ان کے بھی ایتھیروسکلیروسس پروسیس جو ہے وہ نوجوانی میں ہی شروع ہو جاتا ہے۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی ایتھیروسکلیروسس کا جو پروسیس ہے وہ جوانی سے بڑھاپے میں آ کے کمپلیٹ نہ کر دے، کیا ہوگا؟ فالج ہو جائے گا، ہارٹ اٹیک ہو جائے گا، کسی بھی حصے کی بھی جو ہماری آرٹیریولز تنگ ہوں گی، ہمیں اس جگہ کا عارضہ ہو جائے گا۔ ذیابیطس کی بنیادی قسم یہی ہے، آنکھوں کے امراض کی بنیادی قسم یہی ہے، ہارٹ اٹیک کی بنیادی جو وجوہات ہیں ان میں بھی یہی ہے، جو کیا کہتے ہیں فالج ہوتا ہے اس کی بھی یہی بنیادی وجوہات ہیں کہ ہماری خون کی رگیں تنگ ہونا شروع ہو جاتی ہیں اور اس میں فیٹ یعنی چربی ڈپازٹ ہوتی ہے، اور اس کا جو لیومن ہے، جو اس کا سوراخ ہوتا ہے خون کی رگوں کا، اس میں جمتی رہتی ہے اور اس میں ایتھیروما بنا دیتی ہے یا ایک پلاک بنا دیتی ہے۔ پلاک کہتے ہیں ابری ہوئی کوئی چیز، کوئی ہموار سطح ہو اور اس کے اوپر سے کوئی چیز آ کے اس پہ بیٹھ جائے، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ جیسے ریت کا دانہ ہے یا کوئی اور چیز ہے، اس طرح کے وہ جو ہے چیزیں جب جمع ہوتی ہیں اور ہم ورزش نہیں کرتے ہیں اور ہم ایسے مشروب کھاتے ہیں جن میں چینی زیادہ ہو، آرٹیفیشل چینی زیادہ ہو، اور ایسی غذائیں کھاتے ہیں، تو یہ ہماری خون کی رگیں تنگ ہوتی ہیں۔ یہی ایتھیروما جو ہے اگر کسی وقت ہائی بلڈ پریشر سے یا کسی وقت بھی اپنی جگہ سے ہل جائے تو یہ خون کا جو جمع ہوا لوتھڑا ہوتا ہے جس میں کہ چربی زیادہ ہوتی ہے، یہ ہمیں ہارٹ اٹیک کر سکتی ہے، یہ ہماری جو ہے نظر خراب کر سکتی ہے، سڈنلی یہ ہمیں فالج کر سکتی ہے۔ اگر یہ پاؤں کی رگوں میں جاتا ہے اور وہاں جمنا شروع ہو جاتا ہے تو ہمیں پیٹ یعنی پیریفرل آرٹیریل ڈیزیز ہو جاتی ہے، ہمارے پیروں کی طرف خون کی مقدار کم جاتی ہے۔ تو سب سے زیادہ خطرناک فیٹ جو ہوتی ہے وہ ہے سیرم ٹرائیگلیسیرائڈز، جو کہ کولیسٹرول سے ہی نکلتی ہے۔ کولیسٹرول اتنی خطرناک نہیں ہوتی کیونکہ کولیسٹرول جو ہے وہ میجر فیٹ ہے، اس کے مختلف حصے ہوتے رہتے ہیں۔ اب ویری لو ڈینسٹی لیپوپروٹینز اور لو ڈینسٹی پروٹینز یہ بھی ہمارے بدن کے لیے جو ہے خطرناک ہوتی ہیں۔ نوجوانی میں ان کے ساری فیٹس کے نوجوانی میں بہت اچھے رولز ہیں، یہ ہمارے بدن کا حصہ ہیں، یہ ہمارے بہت سے افعال سر انجام دیتے ہیں، لیکن جو ہماری عمر بڑھتی ہے یا ہمیں بلڈ پریشر یا شوگر ہو جاتا ہے یا ہمیں ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے یا ہارٹ کی کوئی بیماری ہو جاتی ہے، کیا کہتے ہیں کورونری آرٹریز کی، تو پھر ہم چاہتے ہیں کہ ٹرائیگلیسیرائڈ جو ہیں وہ 100 ہوں، اور ایل ڈی ایل وی ایل ڈی ایل جو ہے یہ بھی 75 اور 100 یا بہت ہو تو 120 کے درمیان ہوں۔ کولیسٹرول کو ہم پھر ایسے لوگوں میں 150 پہ رکھتے ہیں اور ٹرائیگلیسیرائڈ جو ہے وہ ہم 100 تک رکھتے ہیں۔ اگر جو ہے آپ نارمل ہیں، آپ درمیانی عمر کے مرد یا عورت ہیں، تو آپ کا ٹرائیگلیسیرائڈ جو ہے وہ 150 سے اوپر نہیں جانا چاہیے، کولیسٹرول جو ہے وہ 180 یا 200 سے اوپر نہیں جانا چاہیے، وی ایل ڈی ایل ایل ڈی ایل جو ہے یہ جو ہے حد الاقصیٰ 75 اور 100 کے درمیان رکھنا پڑتا ہے۔ ہائی ڈینسٹی لیپوپروٹین جو کہ ہمارے بدن کے لیے بہت ضروری ہے، مردوں میں جو ہے اس کا درجہ بندی جو ہے 45 کیا گیا ہے اور عورتوں میں 55 جو ہے ملی گرام پر ڈیسی لیٹر ہے، یعنی عورتوں میں یہ اس کی مقدار اور بھی زیادہ ہونی چاہیے، ٹھیک ہے کہ نہیں جی؟ تو یہ فرق ہے۔ تو عموماً جب لوگ کولیسٹرول یا سٹیٹنز کھاتے ہیں یا کولیسٹرول کی دوائی یا خون کی چربی کو کم کرنے کی دوائی کھاتے ہیں تو اس میں ہم ان کو سٹیٹنز دیتے ہیں، جس میں کہ بہت ساری دوائی ہیں، روسوواسٹاٹن ہے، اٹورواسٹاٹن ہے، سیمواسٹاٹن ہے، یہ دوائیاں ہم دیتے ہیں جو کہ رات کے وقت کھانی ہوتی ہیں، 10 ملی گرام، 20 ملی گرام، 30 ملی گرام، 40 ملی گرام تک۔ وزن کے حساب سے ہم دیکھ کے جو ہے یہ لکھتے ہیں کہ بھئی کتنا اس کا وزن زیادہ ہے یا کتنی جو ہے اس میں خون کی جو ہے چربی زیادہ ہے۔ ایک اور دوائی ہے ایزیٹامائب، وہ بھی ہم دیتے ہیں۔ ہم کوشش کرتے ہیں کہ ٹرائیگلیسیرائڈز کو بھی کم رکھا جائے، کولیسٹرول کو بھی کم رکھا جائے، ایچ ڈی ایل کو زیادہ رکھا جائے۔ اب آپ اس تمام جو مسئلہ آپ نے سمجھ لیا ہے اس کو اپنی مرض کے مطابقت سے چیک کر لیں۔ اگر آپ شوگر کی مریض ہیں اپنے ڈاکٹر سے بات کریں، ڈائبٹالوجسٹ سے، ہائی بلڈ پریشر کے مریض ہیں تو فزیشین سے بات کریں، خدا نخواستہ کوئی ہارٹ اٹیک ہو چکا ہوا ہے یا کوئی سٹروک ہوا ہے جسے کہ ہم فالج کہتے ہیں، اس میں جو ہے اپنے جو بھی آپ کا اپنا فیملی فزیشین ہے اس سے بات کیجئے گا۔ تو آگاہی کے لیے
یہ ضروری ہے کہ میں نے جو کچھ آپ کو بتایا ہے، اب ہمارے جتنے بھی پروگرام ہیں صحت زندگی کے جو ہیں، جس میں کہ میں آپ سے مخاطب ہوتا ہوں، وہ تمام کے تمام پیشنٹ پروٹیکشن کے لیے ہوتے ہیں، وہ تمام کے تمام مریضوں کو پرہیز بتانے کے لیے ہوتے ہیں، وہ احتیاطی تدابیر ہوتی ہیں جس میں ہم کہتے ہیں انگریزی میں پیشنٹ انفارمیشن لیفلیٹ یا پیشنٹ انفارمیشن جو ہے ڈاکومنٹ کہہ لیں اس کو، یا ہم یہ کہتے ہیں کہ بھئی ہاؤ ٹو لیو اے ہیلدی لائف، یہ اس سلسلے میں ہوتے ہیں۔ اس میں زیادہ تر ہم ادویات نہیں بتاتے، پرہیز ضرور بتاتے ہیں، رہنے سہنے کا طریقہ بتاتے ہیں، ریہیبلیٹیشن بتاتے ہیں، اور اگر آپ کو زیادہ رہنمائی چاہیے ہو تو پھر آپ ہمارے واٹس ایپ چینل کو جو ہے سب سے پہ رابطہ کیجئے گا، جس کا کہ نمبر جو ہے ہمیشہ ہم اپنے اسکرین پہ دیتے رہتے ہیں، ابھی بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، تو آپ جو ہے اس پہ مزید اپنے ٹیسٹ بھیج کے ہم سے ڈائریکٹ رابطہ کر سکتے ہیں۔ شکریہ، آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو بھی ٹیپ کیجئے گا، اور تاکہ آپ سے ہم مزید گفتگو کر سکیں۔ شکریہ۔